اس میں بھی اکثریت مسلمان تھے. ہم نے ان کو بھی پروجیکٹ کیا تم سب بنگلہ دیشی. اب وہ مجبور ہے اگر رپورٹ دیجیے. تو یہ بہت بڑے ٹائپ نے کہا تھا ہم ہاتھ باندھنے اور ہاتھ چھوڑنے میں جھگڑا کر رہے ہیں. دشمن ہمارے آئے وہ خان برادری پٹھان برادری ہو یا چاہے وہ ہے کہ علماء کرام نے ہمیشہ سے ریاست کرناٹک کے اندر پرامن رہنے کی بات کہے ہیں, ملت کو نصیحت ہمیشہ کرتے رہے ہیں. ظاہر بات ہے کہ ریاست کرناٹک کو پرامن بنائے رکھنے میں بھی علماء کرام کی بڑی ذمہ داری ہے, اور اس ذمہ داری کو ادا کرنے کے لیے علماء کرام ہمیشہ تیار رہتے ہیں. علماء ممبر و محراب سے یہ علماء کے ذریعے ممبر و محراب سے ملت کو یہ میسج دیا جائے کہ ملت جو ہے وہ آپسی اختلافات کو ختم کرے, وہ آپس میں متحد ہوں, برادران وطن سے خوشگوار تعلقات پیدا کریں. ملت میں یہ بیداری پیدا کریں کہ آنے والے انتخابات سے قبل جن لوگوں کے ووٹرس لسٹ میں ناموں کا اندراج نہیں ہوا ہے, محلے کے نوجوانوں سے گزارش کریں یہ کم پڑھے لکھے اور ان پڑھ طبقات کی مدد کریں. ساری برادری ہو اسے ہمیں پیار سے محبت سے سمجھانا ہے, دین ایمان کا حوالہ دینا ہے, اللہ رسول کا حوالہ دینا ہے, تو یہ کام ہمیں ضرور کرنا چاہیے. لوگوں کو بتایا جائے کہ بھئی برادری والی بات اس مرتبہ کم سے کم چھوڑ